हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक सच्ची कहानी जिसका नाम है ज़िंदगी तमाशा बनी और जिसका पार्ट 1 मैं आपको सुना चुकी हूँ और आज पार्ट 2 सुनाने जा रही हूँ। कहानी आगे फिर से यूँ है। फिर जब मेरे माँ बाप जो कि इतने धोखेबाज और चालाक होशियार हैं, तो फिर मेरे छोटे भाई साहब वो भी तो उन्हीं की नस्ल थी ना। चालाकी होशियारी वगैरह की चीज़ें तो कूट कूट कर इन सब के भी रग रग में भरी पड़ी थी। सो उसने फ़ौरन जाकर शीज़ा के पापा से बात की तो रिश्ता भी ख़त्म हो गया। उसके बाद मेरा सबसे छोटा भाई शीज़ा के साथ खुद सेट हो गया। अरे सेट क्या साहब, रिश्ता ही उसके साथ कर लिया। मैं तो उस चीज़ पर भी बहुत बुरी तरह से चौंका कि जब मैंने पूछा तो ज़रा सा भी कुछ भी न बताया था, और अब धोखे से चोरी छुपे रिश्ता भी ख़त्म करवा दिया और मुझे पता भी न चलने दिया। खैर, मैंने इस चीज़ को भी इग्नोर करने में देर न लगाई। बहरहाल वक्त का पहिया तेज़ी से घूमा तो मैं भी जवानी की दहलीज पर कदम बढ़ाने लगा और पूरे 17 साल का नौजवान बन चुका था। उन दिनों भी मुझे याद है कि मैंने अपने बाल बढ़ाए हुए थे और उन्हीं दिनों में मैंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर अपनी बॉडी बनाने के चक्करों में जिम भी ज्वाइन की थी। कुछ हफ्तों दिनों तक तो मैं बड़ी पाबंदी से जिम जारी रखा, पर उससे भी थक गया तो आखिर जिम जाना ही बंद कर दिया। मुझे याद है तब उन दिनों मूड के मुताबिक म्यूज़िक सुनने का बड़ा मैं शदाई था। अरे शदाई क्या साहब, खुद अपने ज़हन में मसीही गीतों के लिरिक्स तैयार करने का भी काफ़ी तजुर्बा रखने लगा था, क्योंकि जैसे जैसे बड़ा हो रहा था थोड़ा बहुत जो लिखना भी आता था वो भी भूलता जा रहा था। यूँ समझो मेरे ज़हन की विंडो उड़ती जा रही थी, इसलिए कहीं लिखने की बजाय ज़हन में ही लिरिक्स तैयार कर लेता था। और तो और सिंगिंग का भी तजुर्बा बल्कि शौक़ था, तो चाहे वो गाने हो, नात हो या फिर मसीही गीत, सब कुछ पूरे दिल के साथ नात ख्वानी में और चर्च में गाता था और वहाँ सब की तारीफ़ें लूटता रहता, क्योंकि जो भी मेरी आवाज़ सुनता तो बस यही कहता था कि ये दिल में जा लगती है तेरी आवाज़। और वैसे भी सिंगिंग या गायकी सिर्फ गाना गाना ही थोड़ी ना होता है, ये एक आंसू जो आंखों से गिरता है, वो कसक जो कभी दिल में रह जाती है, वो अनकही बातें, वो आधे अधूरे शब्द, वो दर्द गाने से पहले उसे महसूस करना बहुत ज़रूरी होता है। तो फिर चाहे आप मसीही गीत गाओ, नात पढ़ो, तो फिर चाहे फिल्मी गाना गाओ, क्योंकि एक गाना शब्दों की चंद बोल नहीं होता, रूह से निकला हुआ खुशी का, प्यार का, दर्द का एहसास होता है, और यही असली सिंगिंग या गायकी होती है। खैर, मिलाद में मुझसे नात की फरमाइश के लिए घर से बुला कर ले जाते और मैं भी उफ तक ना करता। और वैसे भी मिलाद में फ्री थोड़ी ना मैं अपनी आवाज़ उनको देता था, बल्कि इस चीज़ के लिए भी उनसे पैसे लेता और इतने सारे पैसे कमा कर अपनी माँ के हाथों में रख देता था। खैर, इसी तरह से नाते गाता रहा तो मौलवी हजरात की तो मुझ पर नीयत ही ख़राब हो गई। तब वो मेरे मामा पापा से कहने लगे कि आपके बेटे की आवाज़ बहुत अच्छी है, इसके बगैर हमारा मिलाद हमेशा अधूरा ही रहता है, हमें रोज़ ही इसे खुद ले जाना पड़ता है। ऐसा करें, आप अपने बेटे को हमेशा हमेशा के लिए हमें दे दें, हम आपको बहुत सा पैसा जितना आप कहें दे देंगे और इसका ख्याल भी बहुत रखेंगे। तब पहली बार मामा पापा डर गए। उन दिनों वो वाकई में डर गए थे या फिर एक ड्रामा था, ये मैं नहीं जानता। सो वो जब भी मुझे लेने आते तब मामा पापा ने उनके साथ झूठ बोल दिया कि ज़ेशी का गला ख़राब है और तबीयत भी कुछ नासाज सी है, इसलिए तो पान खा रहा है ताकि गला ठीक हो सके। खैर, वो ये सुन के मायूसी के साथ वहाँ से लौट गए। अब मैं नहीं जानता कि उनको यकीन पक्का पक्का हो गया था या फिर नहीं, लेकिन उस दिन के बाद एक दो दफ़ा वो फिर आए, पर मुझे मुसलसल पान खाता देखकर वापस लौट जाते और फिर कभी ना नात के लिए बुलाने आए। मगर उसके बाद से मेरे पान खाने की लत पक्की से पक्की होती गई। खैर, सूफियाबाद नश्तर कॉलोनी वाली साइड पर अपने दोस्त की मदद से एक बुटीक मैंने देखी, तो वहाँ पर मैडम बानो की निगरानी में बारीक कपड़ों के हैवी सिलमन सितारों और दबकी वगैरह का काम करना शुरू कर दिया, और खुदा के फजल से काफ़ी महारत मुझे उस काम में भी हो गई कि काफ़ी महीनों और दिनों तक तो मैं वहीं पर कमाता रहा। उस बुटीक में सबसे छोटा भी मैं ही था,
اس لیے تو میڈم بانو کو بھی مجھ پر بے پناہ پیار آتا. ایکچولی باہر ملنے والے میرے ملنسار اور خوش اخلاق ہونے کی وجہ سے بہت جلد میرے گرویدہ ہو جاتے تھے، بلکہ نیت ہی مجھ پر خراب ہو جاتی. سو مجھے وہ روز ہی اس پیار میں اپنے گھر لے جاتی اور مجھے خوب شاپنگ اور لنچ ڈنر کرواتی. ایکچولی اس کی کوئی اولاد نہ تھی، اس لیے تو اسے مجھ پر بے انتہا لاڈ آتا تھا، اور میں بھی ان سے کافی مانوس ہو چکا تھا، کیونکہ ایک بچہ تو پیار کا بھوکا ہوتا ہے نا. جس جگہ سے اسے پیار ملے گا تو وہ ہمیشہ اسی جگہ کو فوراً دوڑا جائے گا، اور اس پیار ویار سے تو میں بچپن سے ہی محروم رہا تھا. سو میں نے ماما کو تو فون کر کے کہہ دیا کہ ماما اب میں نے نہیں آنا، میں میڈم بانو کا بیٹا بن کر انہی کے گھر میں اب رہا کروں گا. بہرحال میرے اتنا کہنے پر ماما تو فوراً ڈر کے مارے مجھے لے جانے کے لیے وہاں پہنچ گئی. تب میڈم بانو نے بھی آ کے کہہ ہی دیا کہ اپنے بیٹے کو مجھے دے دیں، پر میری ماں نے میڈم بانو کو کئی گالیوں سمیت کئی باتیں سنا ڈالی اور مجھے اس بوتیک سے لے آئیں، پر میں نے پھر بھی کام مسلسل وہیں پر جاری رکھا. بہرحال میں جب بھی گھر جاتا تو ماں کو دیکھتا کہ میری ماں کس طرح سے میرے تینوں چھوٹے بھائیوں کو محبت سے گلے لگاتی، پر مجھے کبھی بھی میری ماں نے پیار سے گلے نہ لگایا. گلے لگانا تو دور، مجھے ایک دفعہ بھی لاڈ کرنے کی گھر سے پیار سے بلایا تک نہیں. اگر مجھے بلایا بھی تو صرف پیسے مانگنے کی گھر سے. میں اس گھر میں اپنے آپ کو ماں باپ کے ہوتے ہوئے بھی کس قدر تنہا فیل کرتا تھا، یہ صرف میرا دل ہی جانتا تھا، کوئی دوسرا تیسرا نہیں. بہرحال انہیں دنوں ایک اور لڑکی میری زندگی میں آئی، جس کے ساتھ 24 گھنٹے میری بات فون پر بس ہوتی ہی رہتی. مجھے اس کی ساری روٹین کا پتہ تھا، اور اسے میری ہر وقت وہ میرے ساتھ ہی کبھی بات کرنے میں مصروف ہوتی تو کبھی ہم دونوں ریسٹورنٹ میں ملتے رہتے. خیر اسی طرح سے وقت گزر رہا تھا کہ ایک دن میں نے ہمیرا کو فون ملایا، پر بیزی جا رہا تھا. میں نے سوچا کہ شاید وہ بیزی ہوگی، جب فری ہو جائے گی تو خود ہی بات کر لے گی. مگر 2 دن مسلسل گزر گئی، اس کا فون بیزی ہی جاتا رہا. مجھے تو شدید غصہ ہی آ گیا اور شک بھی پڑا. سو روز کی طرح فون ٹرائی کرتا رہا، تب آخر اس نے کال اٹھا ہی لی. تو جب ہم دونوں ملے تو میں نے جاتے ہی اس کا فون پکڑ کے SMS اور کالز چیک کی. تب جس چیز کا مجھے شک تھا وہی ہوا. وہ کسی اور لڑکے کے ساتھ سیٹ ہو چکی تھی اور مجھے دھوکہ دے رہی تھی. نمبر دیکھ کے میرے دماغ کا تو میٹر ہی گھوم گیا. سو تھپڑ لگانے میں بھی میں نے ذرا بھی دیر نہ لگائی اور ہمیشہ کے لیے اسے چھوڑ دیا. ابھی 1-2 دن ہی گزرا تھا کہ پھر سے میری زندگی میں ایک اور لڑکی آ گئی. حالانکہ ان 2 لڑکیوں سے پہلے بھی 37 لڑکیاں میری زندگی میں آئیں. ایکچولی میں کبھی بھی ان لڑکیوں کے پیچھے نہیں جاتا تھا، یہ لڑکیاں ہی میرے پیچھے آتی تھیں، اور سب کی سب بڑی عمر کی تھی. کیوں آتی تھی میرے پیچھے یہ میں تب نہیں جانتا تھا. خیر اب کی بار اس لڑکی کا قصہ ہی کچھ الگ سا تھا. چرچ میں گیت گا رہا تھا جب میں نے نوٹ کیا کہ ایک لڑکی مسلسل مجھے گاتا دیکھ رہی ہے. میں نے اگنور کرنا چاہا، پر اس لڑکی نے آخرکار چرچ کے بعد مجھے روک کر اپنا نمبر مجھے دیا اور میرا نمبر بھی خود لے گئی. سب باتوں کا سلسلہ نکل پڑا اور مجھے ایسا لگا کہ شاید سونیا کو مجھ سے پیار ہو گیا ہے، کیونکہ فون پر ہر وقت ہی ہم دونوں کی گپے جو ہانکتے رہتے تھے. اسی طرح سے باتیں کرتے ہوئے ایک دن سونیا نے مجھے کہنے لگی کہ آج میرے گھر کوئی نہیں ہے تو پلیز مجھ سے ملنے آ جاؤ. سو میں بھی پاگل فوراً اس کی بات مان کر اس سے ملنے اس کے گھر چلا گیا. سو وہاں پہنچ کر میرے ساتھ ایک عجیب سا ہی واقعہ پیش آیا کہ میں نے ان کے گھر جیسے ہی قدم رکھا تو میرے سر میں شدید درد سا ہونے لگا اور نیند کی وادیوں میں فوراً اتر گیا. اور جب شام ہوش آیا تو گھر کی طرف میں روانہ ہو گیا. پر گھر آتے ہی میرا مزاج اور سوچ بھی بدل چکے تھے. ضدی، جھگڑالو، بدتمیز اور غصے والا تو میں پہلے بھی تھا. بات میں کرتا تھا، ہاتھ دوسروں پر پہلے اٹھاتا تھا، پر سونیا کے گھر سے آنے کے بعد سے کچھ زیادہ ہی میں جھگڑالو بن گیا. تب میری ماں کی نظر اچانک میرے لمبے بالوں پر پڑ گئی جس میں ایک پوری کی پوری لٹ کٹی ہوئی تھی. تب انہوں نے تفتیش کی تو پتہ چلا، پر میں تو سمجھا تھا کہ شاید سونیا مجھ سے سچا پیار کرتی ہے، پر وہ تو ایک جادو ٹونا تھا، اس نے بھی میرے اعتبار کو ٹھیس پہنچا دی. سو میں جادو کے ہی اثر میں رہنے لگا اور بس یہی کہتا رہتا کہ میں شادی کروں گا
تو صرف سونیا سے اور کسی سے نہیں کروں گا۔ تب ان دنوں میری ماں نے اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ مل کر مجھے ان ماں بیٹی کے جادو سے رہائی دلوائی، بالکل اسی طرح سے جس طرح بچپن سے ہی میری کزن سنیا میرے خوابوں میں آ کر مجھے بچاتی تھی۔ ایکچولی اکثر خوابوں میں کبھی نہر میں ڈوب رہا ہوتا، تو کبھی کوئی بلاؤں کے درمیان پھنسا ہوتا، تو کبھی سڑکوں پر دوڑ رہا ہوتا کچھ بلاؤں سے اپنی جان بچانے کے چکروں میں، تو کبھی کوئی جگہ پر پھنسا ہوتا۔ تب فوراً ایک ہاتھ میری طرف بڑھتا تو میں حیرانی میں اس ہاتھ کو پکڑ کے باہر آ جاتا۔ باہر آتے ہی سنیا کو اس جگہ پر اپنے سامنے دیکھ کے میں تو ہمیشہ حیران ہی رہ جاتا۔ بس اسی طرح سے ایک دفعہ نہیں بلکہ ہر روز ہی اس نے مجھے اپنے خوابوں میں آ کے بچایا۔ پر جاگ آنے کے بعد میں تو ان خوابوں کو خواب ہی ہمیشہ سمجھ کر اگنور کر ڈالتا، مگر جب بھی کسی موقع پر چاہے تو وہ غمی کا ہوتا تو چاہے خوشی کا ہوتا، تو تب وہ مجھے ہمیشہ ہنستی مسکراتی ہی نظر آتی، مگر کبھی بھی ہمت نہ پڑی کہ اس کے پاس جا کر اس سے کوئی بات ہی کر لوں۔ وہ جہاں جہاں گھومتی پھرتی تو میری نظریں اس کا تعاقب کر رہی ہوتی تھی، پر اسے تو ذرا سا بھی علم ہی نہ ہوتا تھا کہ میں اسے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ مجھے وہ ہمیشہ چھوٹے بچوں کی طرح ہی ٹریٹ کرتی تھی اور بس اپنی ہی دھن میں شرارتیں ہلکی پھلکی کرتی مستیاں کرتی نظر آتی مجھے۔ بہرحال جب سے ماما پاپا نے سنیا کی امی کو دھوکہ دیا تھا، اس کے بعد سے کبھی بھی ہم ان کے سامنے نہ گئے، مگر اچانک سے 2009 کو جب آنٹی کے موت کی خبر ملی تو ان کی خبر نے ہم سب کو دل گرفتہ کر دیا۔ تب اس وقت تو صرف ماما ہی ان کے گھر گئی تھی، لیکن اس دن کے بعد ہی سے ہم نے ان سے دوبارہ رابطہ شروع کیا، بلکہ تمام رشتہ داروں سے دوبارہ ملنے ملانے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ اسی طرح سے وقت بھی تیزی سے گزرتا رہا کہ یوں ہی ایک دفعہ میری ماما کے چھوٹے بھائی مطلب ہمارے ماموں کی مہندی میں ماما مجھے زبردستی کھینچ کر لے گئی۔ تب تو میں پورے 18 سال کا ہو چکا تھا، اور 18 سال کا لڑکا تو جوانی کے اس موڑ پر ہوتا ہے کہ اس کے احساسات جب جاگتے ہیں تو وہ فوراً خود بھی سمجھنے کے ساتھ ساتھ ان احساسات کو محسوس بھی کرنے لگتا ہے۔ اور ویسے بھی بچپن سے ہی میری نظریں اس کا پیچھا کرتی آئی تھی، مگر تب بچہ تھا تو اس لیے کبھی بھی سمجھ ہی نہ پایا کہ آخر میں اسے دیکھتا رہتا ہوں تو کیوں دیکھتا ہوں۔ عشق تو مجھے اس سے 9-10 سال کی عمر میں ہی ہو چکا تھا، پر ان سب عجیب قسم کی فیلنگز کو سمجھ ہی نہ پاتا تھا۔ حالانکہ کئی لڑکیاں میری زندگی میں آئیں، پر کبھی کسی بھی لڑکی کے ساتھ خدا جیسی پاک محبت نہیں محسوس ہوئی تھی، جس کے ساتھ مل کر ایسے لگے کہ جو میرے لیے زندگی سے بڑھ کر ہو، اور جس کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار ہو جاؤں میں۔ مگر صرف اسے ہی جب بھی دیکھتا تو پورے بدن میں جل تھل سی مچ جاتی۔ یہ کیا ہوتا رہتا تھا میرے ساتھ؟ میں واقعی اپنے عشق کے جذبے کو نہ سمجھ پایا، پر اس دن مہندی کی تقریب میں وہ جب سامنے آئی تو میں اسے حیرانی میں صرف دیکھتا ہی رہ گیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی چائنا کی گڑیا میرے سامنے موجود ہوئی ہو۔ اس دن پہلی دفعہ میں نے اسے اپنے بہت قریب سے دیکھا تھا۔ میں تو اس کے پاس ہی تو بیٹھا تھا، پر وہ مجھ سے بالکل انجان تصویریں کھینچنے میں مگن تھی۔ پتہ نہیں کیوں اپنی بڑھتی عمر میں مجھے پہلی دفعہ اپنی فیلنگز سمجھ میں آئیں، بلکہ محسوس ہوئیں۔ پہلی دفعہ کوئی لڑکی دل کے نہال کونے کو چھو رہی تھی۔ حالانکہ کئی لڑکیاں میری زندگی میں آئیں اور گئیں، مگر کسی نے بھی میرے دل تک رسائی نہ کی تھی۔ بہرحال وہ فنکشن ختم ہوا تو اچانک سے آئی فیلنگز بھی ہوا کی طرح اڑن چھو ہو گئی، بلکہ یوں سمجھو بھول گیا۔ پھر اس دن کے بعد سے ہی میں جب خوشی و غمی کے موقع پر جاتا تو وہ بھی مجھے نظر آتی، بالکل سمپل سی، اچھی لگتی تھی مجھے، اسے دیکھنا بھی اچھا لگتا تھا مجھے۔ اس لیے پھر میں نے ہمت کر کے اس سے ہلکے پھلکے انداز میں فرینکلی بات آخر شروع کر ہی دی، پر زیادہ نہیں کر پاتا تھا۔ ویسے تو میرے ملنے والے میرے غصے سے ڈرتے تھے، پر کسی کو آج تک پتہ نہیں کہ مجھ جیسا ضدی غصے والا بھی کسی سے ڈر سکتا ہے، کہ اگر وہ غصے والی ہوئی تو کہیں مجھے وہ غصے میں ڈانٹ یا پھر تھپڑ رسید نہ کر دے۔ اس لیے تو زیادہ بات کرنے کا سوچتا بھی نہیں تھا۔ ایکچولی سنیا کی امی کے جانے کے بعد سے تمام رشتہ داروں میں ان چاروں بہنوں کے کردار کی خبریں تو ایسے مشہور ہو چکی تھی جیسے وہ کوئی ڈرامہ ایکٹریس ہوں۔ مجھ تک بھی ان چاروں کی خبریں پہنچی تھیں کہ وہ بہت غصے والی، مغروری، نخرے باز، جھگڑالو ہیں وغیرہ وغیرہ، پر میں تو صرف ان خبروں کو سن کر اگنور کرنا ہی بہتر سمجھتا تھا۔ بہرحال ایک دفعہ گرمیوں کے دنوں میں
मामा पापा ने आंटी की तीनों बेटियों को सांदे गुलशन रावी पर दावतनामा दिया। तीन बेटियों को इसलिए क्योंकि कुछ सालों पहले सनिया के वालिद और उसकी छोटी बहन की मौत का पैगाम भी हमें मिला था। ये खबर भी सुनकर तो हमारे दिल गम से तब भर गए थे या फिर तब भर गए थे। फिर कुछ दिनों महीनों बाद हमने अपने आप को जल्दी इस दुख से ये कहकर फौरन निकाल लिया था कि जो इस दुनिया में आया है तो बेशक उसने एक दिन जाना भी है। बहरहाल वक्त फिर से तब काम काज में मसरूफ़ हो गया था, तो इसलिए आज उनके जाने के बाद इतने दिनों महीनों बाद मामा पापा ने इन तीनों को दावत दी, तो उन्होंने भी हमारी दावत को फ़ौरन कबूल कर लिया। और वो सब जब हमारे एक कमरे के घर में तशरीफ़ लाईं तो मुझे पता चला कि जो कुछ भी उनके बारे में लोग कहते हैं वो सरासर गलत ही कहते हैं। वैसे कितना आसान होता है ना लोगों के लिए किसी के बारे में रूमर्स फैलाना और उनकी रेपुटेशन को 2 सेकंड में ख़राब कर देना। खैर मैंने तो उसी दिन जाना कि सनिया कोई गुस्से वाली लड़की नहीं बल्कि खुश अखलाक हंसमुख लड़की है। और मैं भी खामखा में डर रहा था। मैं कब से देख रहा था कि कैसे वो मेरे छोटे भाइयों से मगन होके बातें करने में मसरूफ़ थी, पर मेरा ध्यान उसकी हर एक छोटी छोटी चीज़ों और हर एक अदा पर था। और कि कितनी खुश अखलाक मोड़ मगर सादा दिल, कोई गुरूर नहीं, दुआगो लड़की है। पर वो तो सिर्फ उन्हीं से बातें करती जा रही थी। मेरा भी दिल चाह रहा था कि उससे कोई बात करूं। समझ ही नहीं आ रहा था कि तो आखिर उसके जूतों पर नज़र पड़ी। तब उससे मैंने यूं ही पूछ लिया कि बाजू ये जूता आपने कहाँ से लिया है? उसने कहा भगवानपुरे से। क्यों, क्या हुआ? मैंने कहा नहीं, कोई बात नहीं है, बस मुझे आपका ये जूता बहुत सिंपल सा अच्छा लगा। मुझे भी ऐसे ही जूते पसंद हैं। ऐसा ही मैं मामा के लिए भी लेना चाहता था, इसलिए पूछ लिया कि कहाँ से लिया है। अभी मैं उससे बात कर ही रहा था कि मेरा सबसे छोटा भाई मुझे उसी के सामने इतने उखड़े अंदाज में कहने लगा, चल पीछे हट, हम मजहबी बातें कर रहे हैं और तुम्हें जूतों की पड़ी हुई है। तब मैं उनके इस तरह के लहजे से चौंका नहीं था, क्योंकि ये तो रोज़ का ही मामूल था। जब से मेरे तीनों भाइयों ने कद निकाला था तो तब से ही बड़ों छोटों की कोई इज्जत लिहाज ना रहा था इन्हें। और अब मैं भी इन सब से खुद ही किसी चीज़ पर भी बहस ना करता था। एक्चुअली मैं अपने अंदर के जानवर को जानता था, जो कि बहुत ही वहशी दरिंदे की तरह खौफनाक था। और मैं अपने इसी जानवर से बहुत डरता भी था कि अगर बाहर आ जाए तो तब मैं अपने आप को बहुत ज़िद्दी, जज्बाती और पागल सा महसूस करता हूँ। इसीलिए मैंने अपने अंदर के जानवर को अपने अंदर ही दबा कर जंजीरों से बांध कर रखता था। बहरहाल बुरा लग रहा था तो सिर्फ इसी बात से कि सनिया के सामने ही उन्होंने मेरे साथ बदतमीज़ी की। मैं यही चीज़ें सोच रहा था कि सनिया ने मेरी साइड लेकर उनको डांट पिला दी कि कोई बात नहीं, इसमें क्या है। उसके दिल में ये बात आई सो उसने उसी वक़्त पूछ ली। हर इंसान को बोलने का हक है, पर तुम लोग तो बदतमीज़ी कर रहे हो उसके साथ। बड़ा भाई है ये आप लोगों का, ऐसे नहीं करते होते। चलो सॉरी बोलो। पहली दफ़ा मेरी ज़िंदगी में किसी ने मेरी साइड ली तो मेरी आंखों में नमी सी आने लगी। तब उसने अपनी बात मुकम्मल करके मुस्कुराते हुए मुझे देखा तो मैं भी हल्का सा मुस्कुरा कर फ़ौरन वहाँ से उठ गया कि कहीं वो मेरी आंखों में आई नमी को न देख ले। बहरहाल जब मैं अपने दोस्तों के घर जाता या फिर अपनी गर्लफ्रेंड्स के घरों को देखता तो मुझे सिर्फ वहाँ प्यार ही प्यार, अपनायत, इज़्ज़त और एक दूसरे की केयरिंग ही नज़र आती। पर अपने घर में जब भी मैं आता तो जो इज़्ज़त और प्यार, अपनायत बाहर अजनबियों से मुझे मिलती, वही चीज़ें आज तक मुझे कभी भी अपने घर से न मिली। एक्चुअली जब भी मैं माँ को मेरे छोटे भाइयों से प्यार करते देखता तब उस वक़्त मेरा दिल भी उस प्यार के लिए कितना तरस रहा होता था। मुझ पर क्या क्या बीत रही होती थी ये कोई मेरे दिल से पूछे। माँ तो मेरे पास बिना किसी वजह के भी ना आती थी, इसलिए माँ की मोहब्बत हासिल करने के लिए मैं खुद ही माँ के पास चला जाता और माँ की हर बात मानता। बस अपने दिल की बातों को किसी से भी शेयर ना करता, बल्कि हमेशा अपने तक ही महदूद करके रखता। और वैसे भी क्यों शेयर करता? नाराज़गी, गिले शिकवे तो हमेशा वही अच्छे लगते हैं ना, जहाँ पर अपनायत हो। मगर जहाँ पर किसी को मान रखना ना आता हो तो उनसे अपने दिल की बात शेयर क्या करना। वहाँ तो सिर्फ खामोशी से मुस्करा देना ही अच्छा है। खैर, उन्होंने मुझे अब कभी भी अपनी सगी औलाद की तरह बेलौस मोहब्बत
نہ دی تھی، اور ہر طرح کی سہولتوں سے بھی ہمیشہ دور رکھا جن کی مجھے ہر گھڑی ضرورت ہوتی تھی، بلکہ بچپن سے ہی ایسے ٹریٹ کرتے آئے تھے جیسے میں ان کا سگا بیٹا نہیں بلکہ ستیلا بیٹا ہوں، یا پھر مجھ سے کسی خاص قسم کا بیر یا خار بازی نکال رہے ہوں۔ مجھے تو ہمیشہ سے یہی لگنے لگا تھا کہ شاید اس دنیا میں ایسا کوئی بھی شخص ہے ہی نہیں جو مجھ سے بے لوث محبت کرتا ہو، جس کو میرا پیسہ نہیں میں چاہیے، جو مجھے سمجھ سکے۔ بہرحال میں تو سب کے لیے بس پیسے کمانے والی ایک مکمل مشین بن چکا تھا۔ میرے سارے دوست اور گرل فرینڈز بھی انہی پیسوں کی غرض سے ہی میرے پاس آتے تھے، اور میں نے بھی ان پیسوں کو کبھی اتنی اہمیت نہ دی تھی، بلکہ جو بھی مانگتا فوراً اس کی مدد کرنے کے لیے پکڑا دیتا، پھر اسے واپس کبھی نہ مانگے۔ اور باقی کی کہانی پارٹ 3 میں۔ تھینک یو، بائے۔